یہ آپ کو ایک افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے چلیں گے۔ بوتالہ شرم سنگھ میں چارہ کاٹنے والا ٹوکا لگانے کے تنازع پر رشتہ داروں کا آپس میں جھگڑا، فائرنگ سے ایک نوجوان قتل اور ایک شدید زخمی ہو گیا۔ بوتالہ شرم سنگھ میں چارہ کاٹنے والا ٹوکا لگانے کے تنازع پر رشتہ داروں کا آپس میں جھگڑا شدت اختیار کر گیا۔ دونوں گروپوں کے درمیان فائرنگ کے نتیجے میں امیر حمزہ نامی نوجوان جاں بحق جبکہ بوٹا نامی شخص شدید زخمی ہو گیا۔ اہل علاقہ کی جانب سے 15 پر کال کرنے کے بعد صدر پولیس موقع پر پہنچی تو ملزمان کے درمیان فائرنگ جاری تھی۔ پولیس اہلکار مجزانہ طور پر فائرنگ کے دوران محفوظ رہے، تاہم ملزمان فائرنگ کرتے ہوئے موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ پولیس نے مقتول نوجوان کی لاش کو پوسٹ مارٹم اور زخمی شخص کو طبی امداد فراہمی کے لیے ہسپتال منتقل کر کے کاروائی کا آغاز کر دیا اور فرار ہونے والے ملزمان کی گرفتاری کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی گئی۔